عبداللہ بن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہما روایت کرتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا بنی الاسلام علی خمس، اسلام کی بنیاد پانچ باتوں پر رکھی گئی ہے، شہادت و اللہ الہ الا اللہ، شہادتین کا اقرار کرنا کہ اللہ کے سوا کوئی عبادت کے لائق لائق نہیں، و شہادت ان محمد رسول اللہ، اور اس بات کا اقرار کرنا کہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم اللہ کے رسول ہیں، ان اس کے بندے ہیں، نمبر دو نماز قائم کرنا، نمبر تین زکوٰۃ دینا، نمبر چار روزے رکھنا، اور پانچویں چیز جو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے بتائی، اگر اللہ نے طاقت دی تو اللہ کے گھر کا حج کرنا۔ اللہ کرے کہ آپ سب کو حج مبرور نصیب ہو، اللہ آپ لوگوں کو حج نصیب فرمائے، ہمیں بھی حج نصیب فرمائے، اللہ کے گھر کا دیدار نصیب فرمائے، اس کی عبادت نصیب فرمائے، اس کا طواف اور اس کی سعی نصیب فرمائے، آمین۔